Assalamu alaikum. I'm Dr. Waseem Iqbal, consultant eye and vitreoretinal surgeon at Hamid Latif Hospital. Recently, I left Leighton Rahmatullah when I was in Trust Eye Hospital as consultant ophthalmologist and consultant vitreoretina after serving 13 years there. مختلف وجوہات جن کی وجہ سے عینک کا استعمال ضروری ہو سکتا ہے اس میں نظری کمزوری دور کی نظر کمزور ہونا قریب کی نظر کمزور ہونا یا ایک اور کنڈیشن جس کو ہم ایسٹگمیٹزم کہتے ہیں اس میں سلنڈریکل نمبر یوز ہوتا ہے اس کا ہونا بیماریاں کچھ موتیا سفید موتیا پردے کی کوئی مسائل ان سب کنڈیشنز میں ہمیں بعض اوقات عینک کا استعمال ضروری ہو جاتا ہے ریفریکٹیو ریزنز جن کو ہم کہتے ہیں مایوپیا اسپیسیفکلی مایوپیا اس میں عینک کا استعمال اور اس سے نجات کے لیے آج کل کافی لیٹسٹ ہمارے پاس ٹیکنیکس ہیں جس میں کرنٹلی فیمٹو لاسک جو پاپولر بھی ہو رہی ہے آل اوور دا ورلڈ از سیفیسٹ اور ویری افیکٹو اب ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نظر کی کمزوری اس کو کسی طریقے سے روکا جا سکتا ہے یا سلو ڈاؤن کیا جا سکتا ہے اس میں ہمارے پاس کچھ ثابت شدہ تو نہیں ہے لیکن کچھ اسٹڈیز ہیں جو یہ کہتی ہیں کہ جو بچے آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز زیادہ کرتے ہیں ان میں گلاسز کی نمبر بڑھنے کی پروگریشن کی سپیڈ کم ہو جاتی ہے ہم اس کو سلو ڈاؤن کر سکتے ہیں اچھی لائف سٹائل سے ڈائٹری ہیبٹ سے اور خاص طور پہ آج کل جو گیجٹس ہیں ان کا استعمال کم سے کم کر کے اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے آپریشن ٹیبل پہ لیٹنا پیشنٹ کے لیے ایک کافی خوفناک سا منظر ہوتا ہے وہ اس کو سوچ سوچ کے پریشان ہو رہا تھا کہ مجھے آپریشن ٹیبل پہ لیٹنا پڑے گا یہاں میں یہ بات میں واضح کرتے چلوں کہ جو ریفریکٹیو پروسیجرز ہیں خاص طور پہ فیمٹولاسک یا پی آر کے یہ کوئی آپریشن نہیں ہے اس کو ہم پروسیجر کہیں تو زیادہ بہتر ہوگا اس میں نہ تو کوئی بینڈیج ہوگی نہ کوئی انجیکشن لگتا ہے جسٹ پیشنٹ نے ٹیبل پہ لیٹنا ہے اور لیزر نے اپنا چھوٹا سا ایک پروسیجر کرنا ہے مشکل سے 5 سے 10 منٹ کا ٹائم پیریڈ چاہیے ہوتا ہے اور اس لیے میں اس کو سرجری کنسیڈر نہیں کروں گا اور نہ اس سے کوئی ڈرنے کی ضرورت ہے ریفریکٹیو پروسیجرز اور ریفریکٹیو سرجری اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز پیشنٹ سلیکشن ہے ہر پیشنٹ یونیک ہے ہمیں اس پیشنٹ کو پراپر ایسیس کرنا ہوتا ہے کہ اس کی کنڈیشنز اس کے کارنیل تھکنس اس کی ٹوپوگرافی بہت سی چیزیں ہم اپنے سامنے رکھ کے ویریبلز ہیں جن کو دیکھ کے کنسیڈر کر کے پھر ہم ڈیسائڈ کرتے ہیں کہ پیشنٹ سوٹیبل پیشنٹ سلیکشن پراپر ہے کہ نہیں اگر پیشنٹ سلیکشن پراپر ہو تو رزلٹ آپ کہہ لیں کہ 100% کے قریب ہو سکتے ہیں 99-95% تک لیکن اگر پیشنٹ سلیکشن ٹھیک نہیں ہے اور سرجن ایکسپیرینس نہیں ہے دین پرابلم ہو سکتی ہے کیٹریکٹ سرجری اس وقت میرے خیال میں اپنی پیک پہ ایڈوانسمنٹ کے لحاظ سے اور سیفٹی کے حساب سے پوری دنیا میں اس وقت ڈیلی کے بیسس پہ تھاؤزنڈ اینڈ تھاؤزنڈس آف کیٹریکٹ سرجریز ہو رہی ہیں اور الحمدللہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان میں ہمارے پاس لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے اور رزلٹ شاید باہر سے اگر اچھے نہیں تو ان سے کم بھی نہیں ہے کسی طرح بھی ڈائبیٹک ریٹنوپیتھی میں سکسیس کا تعلق جس طرح باقی آپ دوسری بیماریوں میں پیشنٹ کی کس سٹیج پہ آپ کے پاس پریزنٹ کرتا ہے اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس طرح ڈائبیٹک ریٹنوپیتھی کا پیشنٹ جتنی جلدی جتنا ارلی ڈاکٹر کے پاس پریزنٹ کرے گا اور جتنا جلدی اس کا ٹریٹمنٹ سٹارٹ ہوگا اتنا ہی اس کا سکسیس ریٹ بڑھتا جائے گا یہاں تک کہ اگر بہت ارلی آ جائے تو 100% بھی آپ کہہ سکتے ہیں اس کو اور بہت لیٹ ہونے کی صورت میں بہت زیادہ پرابلم بھی ہو سکتی ہے فیمٹو سیکنڈ کو کے بارے میں بات کروں گا اس میں ریکوری ٹائم از امیزنگلی ویری فاسٹ میرے پاس جو سیکنڈ ڈے پیشنٹ آتا ہے وہ مسکراتا ہوا آتا ہے اس سے پہلے یہ ہوتا تھا کہ پی آر کے کا پیشنٹ جو اس سے تھوڑا سا اولڈ پروسیجر ہے اس کا پیشنٹ 1 سے 6 ہفتے تک اکثر فون کر کے یا ویسے پریزنٹ کر کے تنگ کرتا تھا لیکن جب سے فیمٹو اسٹارٹ کیے پروسیجر میرے خیال میں اٹس مارولس ویری ویری کوئک اپتھلمالوجی میں میرے خیال میں جتنی ایڈوانسمنٹ اب اس فیلڈ میں ہوئی ہیں شاید بہت دوسرے شعبوں میں اتنی زیادہ نہیں ہوئی کیٹریکٹ سرجری کی بات کریں تو ریکوری پیریڈ ہمارے پاس دنوں میں ہے ریٹنا کی پردے کے آپریشن کی بات کریں تو اس میں بھی الحمدللہ ہمارے پاس پیشنٹ کا ریکوری ٹائم دنوں میں ہے اب الحمدللہ آفٹر 23, 25, 27 گیج لیٹسٹ ایکوپمنٹ ہم اس کو دنوں میں کافی حد تک انڈیپینڈنٹ کر دیتے ہیں اپنے ویژن کے معاملے میں یا ایک چیز پہ میں ایمفیسس کروں گا ایک چیز پہ تھوڑا سا زور دوں گا کہ جادوگر نہیں ہیں ہم لوگ ہم ڈاکٹرز ہیں سرجنز ہیں
चाहे जितना मर्ज़ी अच्छा सर्जन हो, जितना मर्ज़ी अच्छा इक्विपमेंट हो, चांसेस कॉम्प्लिकेशंस के हमेशा रहते हैं, पूरी दुनिया में होते हैं। सर्जरी एक ऐसा फील्ड है जिसमें कोई एग्जैक्ट साइंस नहीं है या मैथ्स नहीं है कि 2 + 2 = 4 नहीं होते। हमारी मेडिकल साइंस एक्सपीरियंस बेस्ड साइंस है। हम इसमें दिन बाय दिन प्रोग्रेस कर रहे हैं अपने एक्सपीरियंस की बेस पे। हम इसको ये नहीं कह सकते कि है जी 100% है या एग्जैक्ट है। डेफिनेटली बीच में बहुत से फैक्टर्स, बहुत से वेरिएबल्स होते हैं जिनकी वजह से सक्सेस रेट उतना बाज़कत नहीं हो सकता जितना पेशेंट एक्सपेक्ट कर रहा होता। इन चीज़ों को जहन में रखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप लोग किसी भी सूरत में, किसी भी प्रॉब्लम की सूरत में मुझसे राबता करना चाहते हैं या कंसल्ट करना चाहते हैं, तो आपके पास इस वक्त महरम की फैसिलिटी है। आप ऑनलाइन अपॉइंटमेंट मेरे से बुक करवा सकते हैं।